अस्सलाम वालेकुम अब्बू जी। वसलाम। मैं आपका बेटा तासीम बोल रहा हूँ फ्रॉम बांग्लादेश। माशाल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से हैं। माशाल्लाह। अब्बू जी, मेरा एक मसले के बारे में मैं आपसे थोड़ा आपसे रहनुमाई चाह रहा हूँ कि अब्बू जी, ये जो आले सुन्नत और जमात का जो अकीदा बरहक अकीदा है कि हम वसीले से दुआ करते हैं, वसीले के ऊपर विश्वास करते हैं, तो ईमान भी रखते हैं कि वसीले से अल्लाह ताला के पास अगर कुछ मांगा जाए तो अल्लाह ताला का मर्जी से वो अल्लाह ताला कबूल कर सकते हैं। तो अब्बू जी, अहले सुन्नत वल जमात का जो एक मसला है कि बड़े पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को हम गौ से पाक और गौ से आजम कहते हैं। और इसी जो मसला है अब्बू जी, मैं आपसे वो फैज और इल्म हासिल किया तो एक मस्जिद का जो खतीब है वो देवबंदी आलिम है और मुहद्दिस है। तो एक बयान पे मस्जिद पे मैंने गया तो उन्होंने कह रहा था कि ये जो गौ से आजम और गौ से पाक हम कहते हैं, ये कहना, ये बोलना ठीक नहीं है। तो मुझे हैरान हुआ कि आले सुन्नत वल जमात होकर वो देवबंदी आलिम होकर ऐसे बात कह रहे हैं। तो और दूसरी टाइम और एक मुफ्ती से मैंने ये एक ही हमारा लोकल मुफ्ती है, उन्होंने भी ये बात कर रहा था कि गौ से पाक कहना ठीक नहीं है और ये नादी अली शरीफ इसके बारे में भी कहा ये पाना ठीक नहीं है। तो शिया के बारे में शायद कुछ बताया उन्होंने। तो मुझे एक एक शक हो रहा है अब्बू जी, क्या आजकल का जो देवबंदी है क्या वो आले हदीस की तरफ से प्रभावित है? तो अब्बा जी थोड़ा थोड़ा रहनुमाई फरमा दीजिए, क्योंकि हमारा बुजुर्ग तो ऐसे बात नहीं करते थे। अब्बा जी, जी अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह अकबर। माशाल्लाह। मोहम्मद तासीन ढाका से कॉल कर रहे हैं। बांग्लादेश से हमारे बेटे बने हुए हैं मोहम्मद तासीन। इनका नाम भी मेरे जो वो बेटे हैं मौलाना मोहम्मद तासीन अखून, उन्हीं के नाम पे इनका नाम मोहम्मद तासीन है। तो माशाल्लाह लंबा चौड़ा सवाल किए इन्होंने। भाई इन सवालों का जवाब तो मैं कई मरतबा मीडिया पे दे चुका हूँ, क्लिप्स भी बने हुए हैं। तो ये सारे शुबहात जो क्लियर किए हुए हैं। बाकी ख़ुलासा यही है कि अहले सुन्नत वल जमात के यहाँ बिल्कुल जो है वो हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को गौस पाक कह सकते हैं, कोई मजाका नहीं है। गौस आज़म भी कहते हैं, कोई मजाका नहीं है। तो गौस आज़म तो एक जो है विलायत व मार्फत का मनसब है, वो मनसब अल्लाह तबारक व तआला उनको अता किया है, तो इसलिए उनको गौस आज़म कहते हैं। तो ये गौस आज़म पूरी दुनिया में एक ही होता है। और ये तो हनफिया की किताबें हैं, जो बड़े बड़े मुहद्दिस यानी मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े हनफी हैं, उन्होंने जो है इस मनसब का जिक्र किया है कि गौसुल आज़म जो है एक मनसब होता है कि जो पूरी दुनिया में विलायत व मार्फत में सबसे बुलंद मनसब और एक ही गौस आज़म होता है। तो ये मनसब जो है इसको कहने में कोई मजाका नहीं। और पीरान पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मुत्तफ़क़ अलैह तौर पर तमाम उलमा अहले सुन्नत मुत्तफ़िक़ हैं कि वो जो अपने वक़्त के गौस आज़म हैं और उनके बेशुमार वाक़िअत और दलाइल और हक़ाइक़ मौजूद हैं। तो इसलिए उनको गौस आज़म फिर गौस पाक जो कहना कोई मजाका नहीं है। बल्कि ये तो अगर वो देवबंदी आलिम है तो हज़रत हकीमुल उम्मत मुजद्दिद मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह को तो लाजमी जानते होंगे और मानते भी होंगे। तो हज़रत थानवी रहमतुल्लाह तो अपनी किताबों में अपने मवाइज़ में उनको जो है गौस पाक कहा है, जगह जगह गौस पाक उन्होंने कहा है। तो गौस पाक कहना तो बहुत आम बात है, हज़रत थानवी ने कहा है और बहुत से काबिल गौस आज़म उनको कहा है। तो गौस आज़म कहना वो असल में लगता है उनको क्यों गलतफहमी ये हो रही है कि गौस आज़म तो एक अल्लाह ही है और कोई नहीं है। तो भाई उनको आज़म के लफ्ज़ से धोखा या तो लग रहा होगा, इसलिए उन्होंने ये बात की है। उसकी तफसीलात मैं एक क्लिप के अंदर जिक्र कर चुका हूँ। आप यूट्यूब पे जाएंगे, मेरा नाम लिखें और वहाँ गौस आज़म के शुबे के हवाले से सवाल करें तो उसमें पूरी क्लिप आ जाए, डिटेल उसमें बयान कर चुका हूँ। क्योंकि आज़म जो है कहने से उनको धोखा लग गया होगा। तो आज़म तो मुबालगे के माना में भी आता है, ये इसमें तफजील ही नहीं है, ये मुबालगे के माने में आता है। वरना किसी का नाम मोहम्मद अकबर हम कह ही नहीं सकते। अकबर माना सबसे बड़ा, अब अकबर भाई तो ये गलत होगी। आज़म भाई तो सबसे आज़म सबसे अजीम तो फिर अल्लाह ही है। तो ना तो अकबर कह सकेंगे किसी को, ना किसी को आज़म कह सकेंगे, ठीक है ना किसी को असलम कह सकेंगे। असलम सबसे ज़्यादा सलामती में, तो वो तो अल्लाह ही के ज़ात सबसे ज़्यादा सलामती में, वरना हर एक को कोई ना कोई हार्डशिप है। तो असलम भी नहीं कह सकते। तो ये सारे इसमें तफजील के जो सीगे हैं वो आप तो शायद समझे ना समझेगा, उलमा समझ जाएंगे और तलबा समझेंगे जो अरबी ग्रामर जानते हैं। तो ये इसमें तफजील के सीगे ये मुबालगे के माने में आते हैं।
تو اس میں کوئی مذاکرہ نہیں ہوتا کہ اس کو ان سیغوں کو بولا جائے، تو ورنہ پھر اعظم، اکبر، اسلم یہ سارے نام رکھنا ناجائز ہو جائیں گے، پھر اس کا کیا جواب دیں گے مولوی صاحب؟ ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے مولوی صاحب سے آپ پوچھیں کہ جی اعظم نام رکھا ہے میں نے اپنا، تو اعظم نام رکھنا صحیح ہے؟ ہاں بالکل صحیح ہے جی۔ کیوں صحیح ہے؟ اعظم کا معنی سب سے عظیم، سب سے زیادہ عظیم تو اللہ کی ذات ہے، تو میں اپنے آپ کو اعظم کیسے کہہ سکتا ہوں؟ اسی وقت ہی ان کو سمجھ میں آ جائے گا کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ اس لیے خام خواہ جو ہے لوگ یہ وہ اصل میں یہ مسلکی تعصب کے اندر ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ جو ہماری اس بات سے فلاں مسلک کو فائدہ نہ پہنچے، ہماری اس نظر سے فلاں مسلک والے کو تقویت نہ پہنچے، تو یہ مسلکی تعصب ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ حقائق سے منہ موڑنا ہے، جو حقائق ہے وہ حقائق ہیں، بس اپنے مسلک کو چھوڑو نہیں، دوسرے کے مسلک کو چھیڑو نہیں۔ یہ سب سے بہترین اصول حضرت علومت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ تبھی تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا جیسا آدمی کتنا کام کر گیا، 2800 یعنی 2800 تصنیفیں کر گیا، زندگی کے ہر شعبے پہ لکھ گیا۔ اس لیے ان علماء اکرام کو بھی ہے جذباتی نہیں ہونا چاہیے، سمجھ کے ساتھ، فکر کے ساتھ جو ہے کرنا چاہیے، خاص طور آج کے اس دور کے اندر جس کے اندر جو لوگ شب و روز گمراہ ہو رہے ہیں اور نئے نئے جو ہے اسکالر سوشل میڈیا پہ آ کے لوگوں کے عقائد نظریات کو خراب کر رہے ہیں، اس میں آپ ہی اہل سنت والجماعت کے بنیادی عقیدوں کو جب چھیڑیں گے تو ظاہر اس سے خرابی پیدا ہوگی۔ اس طرح وسیلے کے ذریعے دعا کرنا ہے اہل سنت والجماعت کا جو ہے متفل عقیدہ ہے، اب وسیلے کے اوپر باتیں کرنا، تو یہ خام خواہ جو ہے آپ وہابیت کا اثر لے رہے ہیں، اہل حدیثیت کا اثر لے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اہل حدیث کا اگر مسئلہ کہ وسیلہ نہیں مانتے کوئی بات نہیں، اب وہ ٹھیک ہے اپنے اس پہ کام کریں، وہ اسیلے پہ چلتے ہیں، ہم وسیلہ بھی مانتے ہیں، ہم اسیلہ رکھتے ہیں، وسیلہ رکھتے ہیں، اور وسیلہ اسیلہ تو نہیں ہوتا نا، وسیلہ تو ایک ذریعہ واسطہ ہوتا ہے، اسیلہ تو اللہ ہی کی ذات ہوتی ہے۔ اگر اولیاء اللہ کو ہم نے وسیلہ بنایا تو اسیلہ تو اللہ ہی ہے نا۔ ہاں، یا تو اس ولی کو اسیلہ بنائیں، ہم اس ولی سے مانگیں کہ آپ ہمیں دے دیں، اب شرک ہوگا نا۔ ہم تو یہ کریں یا اللہ اس ولی کے صدقے تو فعل سے، اس کی تیری نظر میں بڑی وجاہت ہے، بڑا تیری نظر میں اللہ والا ہے یہ، اور تو اس کی سنتا ہے، اس کے صدقے تو فعل سے ہم آپ سے جو مانگتے ہیں یا اللہ دے دے۔ تو ہم نے مانگا تو اللہ ہی سے ہے نا، وہ ولی سے تو نہیں مانگا۔ ہاں، ولی سے ڈائریکٹ مانگیں کہ تو ہمیں دے دے، تو یہ اسیلہ بنایا آپ نے، یہ ہوگا شرک، اللہ کے مقابلے میں آپ نے بنایا۔ تو اس لیے یہ اس مفہوم کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے جبکہ آج کے دور میں جو اس قدر جو ہے نظریات کا تشدد ہے، اس قدر اختلافات ہیں، سوشل میڈیا الگ خرابیاں پیدا کر رہا ہے، تو اس لیے اہل علم حضرات جو علماء کرام ہیں، ائمہ اعظام ہیں، ان کو بہت سمجھداری کے ساتھ تبھی تو لکھا نہیں، امام قاضی ابو یوسف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نا کہ 2 من علم کے لیے 10 من عقل کی ضرورت ہے، 2 من علم کے لیے 10 من عقل کی ضرورت ہے۔ اگر 2 من علم آپ کو ملا تو 10 من عقل ہونی چاہیے۔ کون سا علم ڈیلیور کرنا ہے، کہاں ڈیلیور کرنا ہے، کس کو کتنی بات کہنی ہے، کس کو کتنی نہیں کہنی، یہ بہت بڑا آرٹ ہے جو ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا، ورنہ اندر علم ابلتا ہے، جو علم ہے وہ منہ میں سے نکال دیا، اب وہ کہاں لگا کسی کو کیا نفع نقصان ہوا کچھ خبر نہیں ہے، بس آپ نے تو اپنا علم جھاڑ دیا۔ یہ پتہ ہے لوگوں کے عقائد نظریات خراب ہو گئے، تشدد خیال پیدا ہو گیا۔ اس لیے علماء کو خاص طور پہ 10 من عقل ساتھ لے کے چلنی چاہیے کہ مجھے کیا بات زبان سے نکالنی ہے، کیا نہیں نکالنی، کتنا علم میں نے بیان کرنا ہے، کتنا نہیں کرنا، اور کس کو بیان کرنا، کس کو نہیں کرنا، اور کس جگہ پہ بیٹھ کے کرنا، کس جگہ پہ بیٹھ کے نہیں کرنا، ساری حقائق ہیں سب۔ جو ان چیزوں کو خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک اس کا لحاظ رکھتے تھے کہ ذہنی سطح سامنے کی کتنی ہے اتنی سطح کے مطابق بات کریں۔ اب آپ کو علم ہے، اس کا مطلب منہ سے آپ ڈیلیور کرتے ہیں، اس لیے تو کہتے ہیں کہ 2 من علم کے لیے 10 من عقل چاہیے۔ تو آج لگتا ہے تو ہم لوگوں کی عقل میں کمی آ گئی ہے، کیونکہ دنیا کی رنگینیوں نے عقل ہماری مار دی ہے، اس لیے ہم جو پیٹ میں آئے منہ سے اگل دیا، ایسا نہیں ہوتا۔ اس لیے اہل سنت والجماعت کے جو حقائق ہے اسی کو لے کے چلنا چاہیے، اسی کے مطابق۔ ہاں ٹھیک ہے، جہاں پہ شیعہ سنی کی بات، جیسے ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ شیعوں کا میں نے کل کسی پروگرام میں بتایا بھی ہے، ٹھیک ہے، نادی علی شیعہ حضرات اس کو جو ہے پروموٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اہل سنت والجماعت اگر اس کو وسیلے اور توسل کی نیت سے پڑھ لیں، اس میں بھی وسیلہ، حضرت علی کو اسیلہ نہیں بنا، وسیلہ بنا رہے ہیں، تو وسیلے کی نیت سے پڑھ لیں تو اس میں بھی اہل سنت والجماعت کا کوئی مذاقہ نہیں ہے، لیکن نہ پڑھے کوئی بات نہیں۔ وہ شیعہ حضرات اور انداز سے اس کو اسیلہ بنا کے اگر پڑھتے ہیں تو ان کا مسلک ہے نا، تو آپ تو اپنے سنی مسلک کے مطابق لے کے چلیں، لیکن اس کو کنٹروورشل بلا وجہ بات کو بنانا اور اس کے لیے کوئی
کوئی تعویل اور توجیہ نہ کرنا، یہ تو فساد فی الارض والی بات ہے، بلا وجہ کا فساد ہی ہے نا، اس لیے ان چیزوں میں احتیاط کرنی چاہیے۔ تو اس لیے آپ کے اس کے مطابق میں نے یہ سمجھ میں آیا۔ باقی اس کے جوابات میرے کلپ پہ موجود ہیں، غوث اعظم کا مطلب کیا ہے، یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں کہہ سکتے، اور میں نے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ اپنے موبائل میں جگہ جگہ غوث پاک کہا ہے، غوث اعظم بھی بہت سے اکابر نے لکھا کہا ہے، تو پھر اس کا کیا جواب دیں گے؟ کیا ان کو اتنا پتہ نہیں تھا جو آج کے مولوی کو پتہ لگ گیا؟ ٹھیک ہے، چلو، اللہ حافظ۔